करें, कुरान टेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। अबू, अरे बेटा तुम क्या बुलाओ, हिना या मिसेस मिर्जा? क्या तुम लोग बैठो, मैं चाय बनाता हूँ। मैं बनाऊ सबके लिए। चाय बहुत ही अच्छी बनी है। कुछ भूल तो नहीं रही तुम? अबू की चाय मीठी नहीं करोगे? पर आपको तो चीनी मना है ना? बचपन से मेरी चाय ऐसे मीठी होती चली आई है। ब्रुकबॉर्न सुप्रीम, जायका अपनेपन का। नीना एब्सेंट, फैजल एब्सेंट। इतने बच्चे एब्सेंट क्यों हैं? आज के बच्चे कमजोर हो गए हैं। डॉक्टर से सुने, क्या आपके जमाने में लोगों को बार बार नजर जुकाम होता था? नहीं, बच्चे कमजोर नहीं, आज के जरासीम ज्यादा ताकतवर हो गए, तो इसलिए नया सिल्वर लाइफ बॉय विद एक्टिव सिल्वर। हम ताबापन सैयो तगैयुर के वली है, हम मुस्तबी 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 है, हम मुस्तबी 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 है। बंदर हो ना जाए, मीठा पानी को ना जाए, धरती बंजर हो ना जाए, मीठा पानी को ना जाए, इससे पहले के पछताए करें। मेरी सैलरी में से एक हिस्सा नेकी का, घर बैठे सदकात और अतियात देने के लिए 0800-111-555 पर कॉल करें, तो फिर आओ अपने हिस्से की नेकी कमाओ। शौकत फार्म कराची बनाओ। हर रोज इमरजेंसी से निपटना मेरी जिंदगी का हिस्सा है, काम के दौरान और घर में भी, क्योंकि ये सब मुझ पर भरोसा करते हैं, इसीलिए मैं कोई भी चांस नहीं ले सकती। पाकिस्तान में डॉक्टर की सबसे ज्यादा तजवीज करदा पैनाडॉल, दर्द में मौसर आराम दिलाए पैनाडॉल, मेरा भरोसा। तमाम दवाई बच्चों से दूर रखें, सभी ज्यादा खराब तो डॉक्टर से रिव्यू करें, कुरान टेबल पर दी गई हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। नीना एब्सेंट, फैजल एब्सेंट। इतने बच्चे एब्सेंट क्यों हैं? आज के बच्चे कमजोर हो गए हैं।
डॉक्टर से सुने, क्या आपके जमाने में लोगों को बार बार नजर जुकाम होता था? नहीं, बच्चे कमजोर नहीं, आज के जरासीम ज्यादा ताकतवर हो गए, तो इसलिए नया सिल्वर लाइफ बॉय विद एक्टिव सिल्वर। पाला तर है जमीन के रिश्तों से, माफरा सरहदों के पैचों से, दोनों मुल्कों में ये रिफाकतें खास, हम सफर है कि कितनी सदियों से, अदलो इंसाफ का फरमान है शाह सलमान, बागे आबा के निगहबान शाह सलमान, अपने अजदाद की सीरत पे अमल करते हैं मेहरबान लोगों पे, हर आन है शाह सलमान, मोहम्मद इब्ने सलमा है ज़ईम बावक़ार कि जिनका अहदे सतूत है दलील इत्तेहाद, रकम कर दी नई तारीख मिल्लत के लिए, तराशे इस इमारत पर नए नक्शों ने कहा। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम फिर सबसे बात कर रहे थे, तो जो रिलेशन की हमने बात की कि हमारे आपस के ताल्लुकात सऊदी अरब के साथ कैसे रहे, फिर वहां पे तब्दीली और यहां पे भी तब्दीली और बड़ी जिसको कहते हैं पॉजिटिव चेंज, जैसे वली अहद वहां के मशहूर हो गए पूरी दुनिया में अपने उन इकदाम की वजह से जो उन्होंने एतदाल के तौर पर अपने मुल्क में करने की कोशिश की। हमारे वजीर आजम इमरान खान साहब भी उसी तरह से पूरी दुनिया में एक पॉपुलर शख्सियत है अपने विजन के हवाले से, अपनी पर्सनैलिटी के हवाले से। सो पर्सनैलिटीज का हमने थोड़ा सा मुवाजना किया कि दोनों पर्सनैलिटीज के अंदर ये चीज बड़ी कॉमन है कि वो अपने मुल्क में कुछ मुस्बत तब्दीली जो है वो हर लिहाज से लाना चाहते हैं। खूस अगर हम करप्शन के हवाले से बात करें, करप्शन का खात्मा जैसे सऊदी गवर्नमेंट भी है कि उन्होंने वहां पे किया भी और बहुत सारी चीजों में बहुत हमारे सामने है मिसालें, हमारे मुल्क में भी हमने इस चीज का तहिया किया कि इस मुल्क से करप्शन का खात्मा करना है ताकि आवाम की बेहतरी हो। सो ये इन दोनों चीजों के मवाजने को भी आप किस तरह से देखेंगे, आप क्या समझते हैं कि क्या वाकई हम लोग भी उस तरह से इस मुल्क के अंदर से करप्शन के खात्मे में कामयाबी से हमकनार होंगे? देखिए ऐसी बात है कि जब आपकी कमिटमेंट हो, आपका इखलास हो और आपका एक जाम हो के अजम हो के मैंने इस चीज को, इस टारगेट को मैंने हासिल करना है। मैं आपको एक बात बताऊं कि खान साहब की जो इस कौम के साथ कमिटमेंट है और ये बिल्कुल शकूक व शुबहात से बालातर है, कोई उनके साथ इख्तलाफ कर सकता है, इख्तलाफ का उसको हक भी हासिल है, लेकिन जिस तरह वो सोचते हैं, देखते हैं और परखते हैं चीजों को, उससे आपको पता चलता है कि उनकी अवलीन और आखिरीन तरजीह ये कौम है और इस कौम के मुफादात हैं। फिर जो उसका एक एतमाद है अल्लाह ताला की ज़ात पर, ये दोनों ऐसी चीजें हैं जो कि आपको मंजिल की तरफ ले जाती है। तो इंशाल्लाह ताला मुझे तो लगता है कि जो इकदाम शुरू हो गए हैं ऑस्टेरिटी का और किफायत शारी का और इस मुल्क की कौम की अमानत को अपनी अमानत, अपना मिल्कियत और अपनी चीज समझना, ये पहली दफा हाई लेवल पे हम देख रहे हैं, इसके जरूर नतीजे निकलेंगे। और जब आप तब्दीली को देखते हैं, इस तब्दीली की या इनकलाब की या मुस्बत तौर तरीकों की, इसकी जो तरह डाली जाती है ऊपर लेवल पे, ऊपर लेवल पे ये चीजें शुरू हो जाती है तो माशरा खुद ब खुद उसको अपनाता है, सोसाइटी उसको खुद ब खुद अपनाता है, वो ऊपर से फ्लो करके नीचे की तरफ सारी रिवायात आ जाती है। तो इंशाल्लाह तबारक ताला यहाँ पे और बदलवाने का भी खात्मा होगा और जो कि तजुर्बात है, अगर उन्होंने कोई ऐसे तजुर्बात किए हैं कि अगर
کچھ لوگوں کے ساتھ سختی کی ہے, تلقین کی ہے, نصیحت کی ہے, جو بھی طریقہ انہوں نے اپنایا وہ سارے طریقے ادھر ہمیں بھی اپنانے کی ضرورت ہے. سعودی عرب کے اس دورے کے دوران جی اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی بات ہو رہی ہے, اس کا اعلان کیا جائے گا. اس سے پاکستان کی جو اقتصادی صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہمیں اقتصادی صورتحال ہماری اس سے تھوڑا ہمیں بوسٹ ملے گا؟ کیونکہ جیسے ابھی آپ نے یہ بات بھی کی کہ نیت تو ہے, اللہ کی مدد شامل حال ہو, اور اگر اس طرح کے ریلیشنز ہمارے لیے آگے بڑھے تو بہتری کی صورت نکلتی ہے. بالکل نکل آ سکتی ہے. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, قوم کو بتاؤں کہ جو ابھی ایک آکسیجن ہماری اکانومی کو ملا ہے, یہ ان دو تین ممالک چائنا, سعودی عرب اور یو اے کی اور ان کے تعاون اور اس کی وجہ سے ملا ہے اس قوم کو. اور آئندہ یہ جو ابھی کراؤن پرنس تشریف لا رہے ہیں, تقریباً 15-16 بلین ڈالرز کی یہ متوقع جو ایگریمنٹ ہے, ایم او یوز ہے, معاہدے ہیں, یہ اگر صحیح اس کا اپنی ٹائم پہ اپنی یہ ہو جاتے ہیں تو ایک بہت بڑی اقتصادی چینج آپ کو اس ریجن میں بھی اور خصوصاً پاکستان میں آپ اس کو دیکھیں گے. امید کر سکتے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی؟ اس کو تو فی الحال آپ نہیں کہہ سکتے کیونکہ آئی ایم ایف اگر, لیکن آئی ایم ایف پر کو جانا بھی ہوا تو وہ پھر جس طرح بار بار کہا گیا کہ آئی ایم ایف کے جو شرائط ہیں, سخت ترین شرائط جس کا بد اثر یا اس کی مشکلات سے پھر اس قوم کو دو چار ہونا پڑے گا. اب ایک ریلیکس ماحول میں اگر آئی ایم ایف کی طرف جا بھی لیں تو پھر وہ شرائط نہیں ہوں گی اور نسبتاً نرم شرائط ہوں گی اور وہ قوم کے لیے اور اس ملک کے لیے قابل قبول ہوں گی. تو میرے خیال میں جو کل اور پرسو ادھر جو ایگریمنٹس ہونے والے ہیں اس کی بہت بڑی اہمیت ہے پاکستان کی اکانومی کے لیے, پاکستان کی. جہاں آپ نے ان تقریباً 8 مفاہمت کی یادداشتوں پہ کہا جا رہا ہے کہ دستخط ہوں گے, اس میں ایک جو ہے وہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو یہ منشیات اور اس سے اسمگلنگ جو کی جاتی ہے اور ہوتی ہے, اس شعبے میں آپ کیا سمجھتے ہیں اس جگہ پہ کہ اس کی روک تھام, منشیات کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے یہ جو تعاون کے معاہدے پہ دستخط ہوں گے, اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے تعلقات میں کتنی بہتری آئے گی اور کس قدر اشد ضرورت ہے یہ دونوں ممالک کے لیے کہ یہ جو اسمگلنگ ہوتی ہے اس کے راستے کو روکا جائے؟ دیکھیں یہ ایک جو ٹریفک کا راستہ ہے افغانستان, سینٹرل ایشیا, پھر ادھر پاکستان, ادھر سے ہو کے گلف میں اور پھر یورپ میں, یا اس طرف سے ایران اور ترکی کے وائے اس طرف جاتی ہے. اس کی بہت اہمیت ہے کیونکہ سعودی عرب جو ہے وہاں پہ بھی ایک بہت بڑا ایک نوجوانوں کا منشیات کی طرف ان کی رغبت ہے اور ان کا بہت بڑا کنسرن ہے اس حوالے سے. جب بھی آپ بات کرتے ہیں, ملتے ہیں, اس حوالے سے ان کا بہت بڑا کنسرن ہے. اور جب ایک چیز کی ڈیمانڈ ہوتی ہے تو کہیں نہ کہیں سے وہ چیز وہاں پہ پہنچ جاتی ہے. یہاں پر آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے دنوں ہمارے انٹیریئر منسٹر نے ایک فگر دیا کہ اسلام آباد کے اسکول اور کالجز میں ایک بہت تشویش بھی اس سے پیدا ہو گئی ہے, اور اگر وہ نہیں ہے 70% یا 80%, انہوں نے میرے خیال میں کہا تھا, اگر 10% بھی ہے, 20% بھی بچے ہیں تو وہ تمام والدین کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ آپ اگر بچوں کو اسکولز اور کالجز میں پڑھنے کے لیے چھوڑتے ہیں اور وہ کسی اور دھندے میں لگ جاتے ہیں تو یہ دونوں ممالک کے لیے اس کی بڑی اہمیت ہے. اور اس طرح کے ایم او یو صرف سعودی عرب کے ساتھ نہیں, باقی ممالک کے ساتھ بھی ہم نے کرنے ہیں اور اس کو آگے لے جانا ہے. ٹھیک. اس کے علاوہ پاک سعودی عرب جو متبادل توانائی کے حوالے سے اس شعبے میں جو تعاون کے سمجھوتے پر دستخط کی بات ہو رہی ہے, کیونکہ پاکستان میں توانائی کے بحران پر آپ کے سامنے ہی ہے کہ قابو پانے کی بڑی کوشش کی جا رہی ہے, اور اگر یہ ایم او یو سائن ہوتے ہیں متبادل توانائی کے تو اس سے کیا ہم جو ہمارے ہاں جو توانائی کا ایک بحران ہے اس پہ ہم قابو پانے میں کس قدر متعمل ثابت ہوں گے, اس میں ہمیں فائدہ ہوگا؟ اس میں انٹرسٹنگ بات ایک اور ہے کہ سعودی عرب تیل ان کا اپنا ہے, گیس ان کا اپنا ہے,
ان کو فکر ہے کہ ہم کوئی متبادل توانائی کی طرف چلے جائیں, وہ ونڈ پہ اور ان چیزوں پہ, سولر پہ, ونڈ پہ وہ جانا چاہتے ہیں. اور پاکستان کے تو چونکہ تیل بہت کمزوری ہے یہاں پہ, گیس بھی ابھی الحمدللہ ایکسپلوریشن ہو رہی ہے, اللہ کرے گا اگلے 5-10 سال میں اور بہتری ہوگی, لیکن فی الحال ایک ہماری مجبوری اور کمزوری ہے, تو ہمیں تو اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور سعودی عرب اس میں انویسٹ کرے گا, ان کے ساتھ انویسٹر ہے, پیسہ ہے, انویسٹ کرے گا. اور پاکستان ایک بہت بڑی آبادی کا ملک ہے, ان کے انویسٹرز کو بھی اس کا فائدہ ہے. ہمیں یہ فائدہ ہے کہ سستی انرجی اور انوائرمنٹ کے حوالے سے فرینڈلی انرجی ہمیں مل سکے گی, تو اس کی بھی بہت اہمیت ہے اور یہ اس وقت کی پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت ہے. صحیح, ٹھیک. اچھا, اس کے علاوہ گوادر میں بھی آئل ریفائنری سے پاکستان جو ہے اس کی اقتصادی صورتحال پر کتنے اس کو متبادل, جو دو چیزیں ہم نے کہی, ایک تو یہ کہ جتنے بھی اس وقت مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط ہوں گے اس میں جیسے ابھی دو کا ہم نے ذکر کیا, اس طرح سے اور بھی ہیں جہاں ظاہر ہے جیسے ہم نے ابھی منشیات پہ کنٹرول کی اور اس کی اسمگلنگ کی کنٹرول کی بات کی, سعودی عرب بھی یہ چاہتا ہے, ہمارا ملک بھی یہ چاہتا ہے, اس طرح ان مفاہمت کی یادداشتوں پر جتنی بھی دستخط ہوں گے, اگر میں اوور آل آپ سے پوچھنا چاہوں کہ پاکستان کا انٹرسٹ ان یادداشتوں کے اندر, پاکستان کو اس ان یادداشتوں کے ہونے سے, ان دستخطوں کے معاہدوں کے ہونے سے کتنا پرسنٹ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بوسٹ ملے گا مختلف شعبوں میں؟ آپ کو بتاؤں, ظاہر ہے جب آپ ایم او یو سائن کرتے ہیں, معاہدے کرتے ہیں, میوچل انٹرسٹ ہوتا ہے اور فائدہ دونوں ملکوں کو ہوتا ہے, لیکن جو موجودہ اگریمنٹ ہے اس میں زیادہ سے زیادہ فائدہ پاکستان کے حق میں آئے گا, کیونکہ جب ابھی جو ہمارا بنیادی مسئلہ ہے اور فوری مسئلہ ہے اور گزشتہ غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہمارے گلے پڑ گیا ہے, وہ ہے ہمارے اکانومی کا مسئلہ, اقتصاد کا مسئلہ. اب جہاں سے بھی ہو, جیسی بھی ہو, ہمیں کوئی اقتصاد میں ایک ریلیکسیشن ملتی ہے اور ہماری اکانومی بوم کر جاتی ہے, تو یہ اس وقت کی سب سے بڑی کامیابی ہوگی. خاص کر گوادر جو ہے یہ ایک پاکستان کے مستقبل کا کوسچن مارک ہے. اگر ہم گوادر کو اٹھا سکے اور گوادر کے پروجیکٹ کو کامیاب کر سکے, صحیح, اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی مستقبل کو ہم نے بہت حوالوں سے محفوظ بنا لیا, جغرافیہ کے حوالے سے بھی, بلوچستان کی ایشوز کے حوالے سے بھی, اور اس خطے میں ایک اقتصادی طاقت کے حوالے سے بھی آپ نے, اور آپ نے چائنا کو, گلف کو, مڈل ایسٹ کو, ساؤتھ ایشیا کو, سب کو ملانے کا جو جو, جو روٹ ہے, یہ پاکستان, یہ کوریڈور ہے, وہ پاکستان رہے گا. اس میں آپ کا اقتصادی کوریڈور بھی ہے, اکنامک کوریڈور بھی ہے, اور آپ کا سیاسی بھی آپ کی اہمیت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے. تو خاص کر جو گوادر کا ہے اور اس کو ہم چائنیز بھی اپنا حصہ اس میں ڈال رہے ہیں, اور میرے خیال میں دیکھا دیکھی اگر سعودی عرب دلچسپی لیتا ہے تو یہاں پہ یو ای ہے یا عمان ہے یا کویت ہے, باقی بھی اس ریجن کے جو معتبر ممالک ہیں اور جن کی کوئی, جن کے پاس پیسہ ہے, جو کہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ سارے آئیں گے اور کریں گے. ابھی آپ نے اپنی ارلیئر گفتگو میں ایک چیز کہی کہ اس وقت تک سعودی عرب نے بنگلہ دیش کو بنگلہ دیش نہیں کہا جب تک کہ پاکستان نے اس کو قبول نہیں کیا, کیونکہ ہم جب انٹرنیشنل ریلیشنز کی بھی بات کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کے دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات, اور کون سا ملک ہمارے ساتھ کتنا بہتر کسی مسئلے کو حل کروانے میں ہمارے ساتھ کھڑا ہے, ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کشمیر, اس کو حل کروانے میں, یا جو اس وقت موجودہ صورتحال جو بھارت نے کشمیر کے اندر بنائی ہوئی ہے, اس صورتحال میں سعودی عرب ہمارے لیے کتنا اہم کردار ادا کر سکتا ہے کہ ہم اپنے ان کشمیری بھائیوں کو آزادی نصیب ہو اور ان کو وہ ان کی حالت اظہار کے اوپر جو ہے وہ رحم کیا جائے جس طرح سے کہ بھارت انڈیا کر رہا ہے؟ دیکھیں, آپ اگر گزشتہ ایک دو عشروں کو دیکھتے ہیں تو کشمیر کے حوالے سے, افغانستان کے حوالے سے,
اب بالکل آئسولیشن کا شکار تھے اور کوئی ملک آپ کی طرف آگے بڑھ ہی نہیں رہا تھا, کوئی ساتھ دینے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. جتنے بھی انٹرنیشنل فورمز تھے اس پہ پاکستان بالکل ایسا نظر آتا تھا کہ بالکل اکیلا ہے. اب جو خاص کر گزشتہ چار پانچ مہینے کی جو خارجہ پالیسی کی اور فورن ڈپلومیسی کی جو ایکسرسائز ہے, یہ بہت کامیاب رہی. آپ دیکھتے ہیں کہ ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک آتے ہیں, عالمی لیڈرز آ رہے ہیں, اور عمران خان جدھر جاتے ہیں انٹرنیشنل فورنز میں جس طرح ان کو پذیرائی ملتی ہے. پاکستان کی یہ پولیٹیکل موو جو ہے یہ کشمیر کاس کو بہت اہمیت تقویت دیتا ہے, اور اس میں سعودی عرب نے ہمیشہ کشمیر کاس میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے, ٹرکی نے دیا ہے, چائنا نے دیا ہے. اس طرح اگر ایک گروپ مل جاتا ہے تو وہ کشمیر جو کہ اب ظلم اور بربریت کی انتہا ہے وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے, اور ایک نئی تبدیلی اور انقلاب کی طرف کشمیری خود جا رہا ہے, وہ کشمیر کے اندر سے ہو رہا ہے, پاکستان کے یہاں سے اس میں کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہ اس میں بھی یہ ہمیں مدد دے گا, اور خاص کر جو سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کو جب آپ ماضی میں دیکھتے ہیں, یہ ہر موسم کے ہیں, بہار ہو, خزان ہو, دھوپ ہو, چاؤں ہو, یہ ہر وقت جو ہے ڈسکس کا ہو گیا ہے. منیسٹر صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, چونکہ آپ کی وزارت سے متعلق کچھ سوالات ہم وہ بھی چاہیں گے کہ ضرور کہیں. اس وقت ولی عہد کا دورہ ہے پاکستان کا, سو جب ہمارے ذہن میں حج کے عمرے کی بات آتی ہے تو ویزے کے حوالے سے پاکستانیوں کو کیسی آپ سمجھتے ہیں سہولیات دی جا سکتی ہیں؟ کیا سعودی ولی عہد کے ساتھ اس حوالے سے کوئی بات ہوگی؟ جی, ہمارا پہلے بھی پرائم منسٹر صاحب جب گئے تھے پہلے آفیشیل وزٹ, انہوں نے سعودی اتھارٹیز کے ساتھ پاکستان کے عمرہ ویزوں کے لیے وہاں پہ جو ورک پرمٹس ہے اس کو اقامہ کہتے ہیں, اقامہ ویزوں کے لیے اور وزٹ ویزوں کے لیے ان کے جو فیسز تھے ان کی کمی کا مطالبہ کیا تھا منسٹر نے. اقامہ کا جو ویزا کا فیس تھا اس وقت اسی موقع پہ کم کر دیا گیا. جو وزٹ ویزا ہے یہ تین ویزے تھے, عمرہ, اقامہ اور وزٹ. اقامہ کا اسی موقع پہ کم کر دیا گیا تھا, وزٹ کا آج سعودی امبیسی نے اعلان کر دیا کہ جو سنگل انٹری ہے 2000 سے 300 ریال پہ, جو ملٹیپل انٹری ہے وہ 3000 سے 675 ریال پہ لے آئے. اسی طرح تیسرے مرحلے میں یہ انشاءاللہ تعالی ہمیں توقع ہے کہ عمرہ کے جو ریپیٹرز معتمرین ہیں, عمرہ جانے والے ہیں, ان کے لیے بھی 2000 ریال انہوں نے فیس لگائی ہے, اور صرف پاکستان کے لیے نہیں پوری دنیا کے لیے ہے. تو ہم توقع کرتے ہیں کہ اس میں بھی وہ ریلیکسیشن ہوگی. کل کے اس میں جو مذاکرات ہیں اس میں پرائم منسٹر صاحب ایک, انہوں نے ہمارے ساتھ روڈ ٹو مکہ حج کے حوالے سے انہوں نے ایک اگریمنٹ پہ ہمارے پاس اگری کیا ہے. پچھلے سال سعودی عرب نے انڈونیشیا اور ملیشیا کے حجاج کے لیے جو کوالالمپور اور جکارتا سے جاتے ہیں ان کو یہ سہولت دی گئی تھی کہ وہاں کوالالمپور میں یا جکارتا میں ان کا امیگریشن بھی ہو جائے, کسٹم بھی ہو جائے, جب وہ جدہ میں لینڈ کر جائیں تو سیدھا باہر نکلے جو قطار اور لائن پہ. یہ بہت بڑا ایشو ہوتا ہے, انتظار لوگ کرتے ہیں اور بہت گھنٹوں کا انتظار ہوتا ہے. تو اس دفعہ انہوں نے ہمارے ساتھ, جب میں گیا تھا اور ان کے منسٹر سے ہماری بات ہوئی تھی, تو انہوں نے صرف کراچی میں یہ سہولت دینے کا وعدہ کیا تھا کہ اس سال ہم تجرباتی بنیاد پر کراچی میں کریں گے. پرائم منسٹر صاحب ان سے مطالبہ کریں گے کہ باقی شہروں میں, لاہور, اسلام آباد اور پشاور, ان باقی تین شہروں میں, اور پھر اگلے سال پورے پاکستان کے تمام ایئرپورٹس پہ یہ سہولت ہمیں دے. اور حجاج کے تعداد میں بھی اضافہ کا بھی شاید وہ پرائم منسٹر صاحب بات کریں. جہاں ہم یہ ایک اچھی چیزوں کی نوید مل رہی ہے کہ بہتری کی جانب ہم جا رہے ہیں, وہاں جو پاکستانی ہمارے بہن بھائی سعودی عرب میں موجود ہیں اور وہاں پہ وہ کام روزگار یا کسی بھی حوالے سے ہیں, ان کے بعض اوقات بڑے مسائل کا ان کو جو ہے وہ سامنا رہتا ہے, اس کی بہتری کے لیے کہ ان کو بھی ایک پروٹیکشن ملے, یا کئی ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو بے گناہ سم ٹائم
अगर कहीं जेलों में है या कैद बंद में है तो उनकी बाजियाबी के लिए उनकी बेहतरी के लिए भी कोई सिलसिला हुकूमत इस हवाले से भी कोई करेगी? देखिए, हर मुल्क के अपने कवानीन होते हैं और उन कवानीन में आप उनको तब्दीली पर मजबूर नहीं कर सकते। आप मैक्सिमम ये कर सकते हैं कि उनको वकील की सहूलत हो, दलील की सहूलत हो, समाप्त हो और आपकी एम्बेसी का वहाँ पे एक्सेस हो, ये सारा उनको हो चुका है तकरीबन मिक्स। और कुछ ऐसे केस जो कि बिल्कुल उनकी सुनवाई ही नहीं हो रही थी और दूसरी तरफ से सऊदी अरब के उनके मकामी लोग बहुत जोरावर किस्म के लोग थे, पिछले तीन चार महीनों में बहुत सारे ऐसे केस है जिसमें काफी डेवलपमेंट हो चुकी है। हमारी एम्बेसी जब भी आप बात करते हैं किसी भी केस के हवाले से वो अगले दिन उनको एक्सेस हासिल हो जाती है वहां पे। और इस पे प्राइम मिनिस्टर साहब ने दो दफा गए हैं, बात की है और अगर आएंगे तो भी इस पे इस हवाले से बहुत मुस्बत बात होगी और वहां से भी उन्होंने कहा हुआ है कि हम इस हवाले से इंसानी बुनियादों पर हम ऐसे मसाइल को फौरी हल करेंगे। एक चीज जो हमने अपनी अगली गुफ्तगू में कही कि ये 10 साल के बाद ये पहला ऐसा विजिट है कि इतनी 16 साल के बाद तकरीबन ये वक्त जो है सऊदी अरब का वक्त पाकिस्तान आ रहा है और इतने बड़े पैमाने पर हमारे यहां से इस्तकबाल की तैयारियां की जा रही हैं, यकीनन वो भी बड़े खुशदिली के साथ गर्मजोशी के साथ पाकिस्तान आ रहे हैं। थोड़ा सा ये भी हम अपने नाज़रीन के लिए जानना चाहेंगे कि सफारती महाज पर, जैसे अभी आपने भी जिक्र किया मुत्तहिदा अरब अमारात है, कतर है, उनके साथ जो हमारे ताल्लुकात है सऊदी अरब है, ये गुज़श्ता 6 माह के अंदर हमें लगता है कि सफारती महाज पर आप कितना काबिल जिक्र समझते हैं अपनी हुकूमत के हवाले से कि जहां इंटरनली मामलात को हम देख रहे हैं जो सफारती लिहाज से जो विजिट है वजीर आजम के भी और यहां पे भी जो शख्सियत उसको 6 मंथ में आप क्या देखते हैं? मैं आपको एक बात बताऊं और पिछले के जरिए से कौम को भी बताऊं कि अगर कोई ये समझता है कि ये क्राउन प्रिंस की आमद किसी के खिलाफ कोई महाज बनाना है या किसी खास मसले के हवाले से, नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसी को हमेशा बैलेंस रखा है और उसको हमेशा बैलेंस रखेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान किसी कौम या किसी मुल्क के खिलाफ, पाकिस्तान का एक रोल है, एक लीडिंग रोल है और उस लीडिंग रोल में इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान और सऊदी अरब के टाइज जितने मजबूत होंगे इससे बहुत सारे ममालिक को फायदा होगा, यमन के तनाजे में फायदा होगा, सीरिया के इशू में फायदा होगा, कश्मीर और फलस्तीन के इशू में फायदा होगा और बहुत सारे मामलात आसानी से हल हो जाएंगे। पाकिस्तान इस तरफ से देखते हैं और बयक वक्त पाकिस्तान कतर के साथ भी ताल्लुक उस्तवार कर रहा है बेहतर तरीके से, उनके आपस में जैसे भी इख्तलाफात हैं कतर के साथ भी उस्तवार कर रहा है, ईरान भी हमारा एक बरादर मुल्क है, खत्ते के जितने ममालिक है सऊदी अरब है, टर्की है, यूएई है, तो इस हवाले से ये बिल्कुल वाजह है कि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ आमद और रफ्त ताल्लुकात, डिप्लोमेसी, खुशगवार जो मरासिम है ये किसी के खिलाफ नहीं है, बिल्कुल बल्कि उन इश्यूज के हल के लिए है जो कि इस उम्मा को दरपेश। एग्जैक्टली, बिल्कुल, जहां आपने बात की कि मुख्तलिफ ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात की, जब हम इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बात करते हैं उस हवाले से तो हमने अभी रिसेंटली भी देखा वजीर आजम साहब का एक नोटिफिकेशन के हवाले से भी उन्होंने बात की, वो चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर प्यार मोहब्बत और हम आहंगी हम तमाम चीजों से बालातर होके एक पाकिस्तानी की हैसियत से इसको आगे लेके चलें। इस किस्म के जो इकदामात हैं उनको आप क्या देखते हैं कि किस कदर ये हमारे अपने मुल्क के अंदर भी जो हम इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बात करते हैं उसके लिए कितने पॉजिटिव साइन करें? देखिए, ये इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन सिर्फ पाकिस्तान का इशू नहीं है, पूरी उम्मत मुस्लिमा का इशू है। पाकिस्तान ले, इराक ले, यमन ले, सीरिया ले, फिलिस्तीन ले, इवन सऊदी अरब का भी सबसे बड़ा इशू यही है और इन ममालिक को बाहर से इतना खतरा नहीं जो कि अंदर के मसले की और मजहबी मुनाफरत से जो खतरा है, तो इस मुनाफरत को खत्म करना और मुख्तलिफ अफकार को इकट्ठा करना और एक जगह बिठाना, मिलाना और बाहमी
شیر و شکر کرنا, یہ سعودی عرب کی بھی, جب آپ ابھی میں گیا تھا تو ادھر بہت سارے ان کے دانشوروں کے ساتھ, ریلیجیس سکالرز کے ساتھ میری بات, ان کا فوکس بھی اسی پر ہے جس پر پاکستان کا فوکس ہے, کہ ان مختلف الخیال لوگوں کو کیسے مٹایا جائے. ہمارا رب ایک ہے, ہمارا دین ایک ہے, ہمارا کعبہ ایک ہے, پھر کیسے ہم ایک دوسرے کے گلا گھونٹنے کی بات کریں, ایک دوسرے کو سے منافرت کی بات کریں اور شدت کی باتیں کریں. ان کا بھی یہی مسئلہ ہے اور ہمارا بھی یہی مسئلہ ہے, اور دونوں مسائل کا حل بھی ایک ہی ہے. تو اس حوالے سے ہمارے لیے سعودی عرب, چونکہ اور ایک بات ہم مس کر گئے کہ سعودی عرب کی جو خدمات ہیں حرمین شریفین کے حوالے سے, حجاج کرام کی خدمات کے حوالے سے, جس طرح وہ حرمین شریفین کو اہمیت دیتے ہیں, ترجیح دیتے ہیں, ان کا دیکھ بھال کرتے ہیں, یہ ایک ایسا عمل ہے. اور خاص کر کنگ فہد نے جس دن سے پہلے, اس سے پہلے ان کو جلالۃ الملک عربی میں کہتے تھے, انہوں نے اپنے لیے کہا کہ نہیں, میں خادم الحرمین ہوں, میری جو نسبت ہے وہ حرمین شریفین کے ساتھ ہے. اور میرے خیال میں اس چیز نے ان کو امر کر دیا کہ جو اللہ کے گھر کے ساتھ, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم اور روضہ مبارک کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لیتا ہے, نسبت جوڑتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بقا دیتا ہے, عزت دیتا ہے. تو اس حوالے سے بھی سعودی عرب کی جو ہمارا عزت ہے, احترام ہے, اس حوالے سے بھی ہے. اچھا, پاکستان کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ اپنے ارد گرد بھی ہمسایہ ممالک کے ساتھ بھی امن کی بات کرے اور بہتری کی جانب بڑھے, لیکن بڑے انفارچونیٹلی ہمارے ایک ہمسایہ ملک جو ہیں وہ, ان کو جب بھی کبھی پاکستان کے اندر اس قسم کی کوئی بوسٹ ملتا ہے, کوئی ایسی اچھی خبر آتی ہے, تو شاید یقیناً جب آپ ذہن میں دشمنی رکھیں تو پھر آپ کو وہ چیزیں اچھی نہیں لگتی. بھارت کی پاکستان پر جو الزام تراشی ہے ابھی ریسنٹلی آپ کے سامنے ہے, کیا یہ سعودی ولی عہد کا جو دورہ پاکستان ہے اس کو آپ سمجھتے ہیں سبوتاش کرنے کی سازش ہے, یا وہ عادتاً ایسا کرتا ہے, یا اس وقت اس موقع پہ اس کو تکلیف ہے جس کی وجہ سے وہ یہ الزام تراشی کرتا ہے؟ ہندوستان کو کئی تکالیف ہیں اور کئی حوالوں سے ہیں, اور انہوں نے جو بھی ادھر اپنے جال بچھائے, اپنے کرتب دکھائے, اپنے مکر و فریب کیے, وہ الحمدللہ سارے ناکام ہو گئے. انہوں نے بلوچستان میں کرنا چاہا, ناکام ہو گیا. انہوں نے قبائلی علاقوں میں کرنا چاہا, ناکام ہو گیا. زبان کے نام پر, رنگ کے نام پر, نسل کے نام پر, مسالک کے نام پر, سارے ان کے ساتھ سب حربے ناکام, تمام حربے ناکام ہو گئے. اور ایک دفعہ پھر اللہ سے کرنا ہے کہ دنیا پھر پاکستان کی طرف دیکھتی ہے, اور امریکہ کا صدر ٹرمپ بھی کہتا ہے کہ مجھے موقع ملے تو عمران خان سے دو چار باتیں کر لوں عالمی امن پر. تو پاکستان کی اہمیت الحمدللہ بڑھ رہی ہے, اور اس کا ان کو دکھ ہے, تکلیف ہے, لیکن الحمدللہ ہمارا یقین ہے کہ پاکستان میرے رب کے فضل سے اس ملک میں اور توانا ہونا ہے, مضبوط ہونا ہے, اور روز قیامت تک رہنے والا ملک ہے. ان کی ساری اس طرح کی جو رشتہ دوانیاں ہیں, سازش ہے, مکر ہے, فریب ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ ناکام ہوں گے. اور سعودی عرب کا اس خاص موقع پر کراؤن پرنس قیامت پر ان کا یہ پروپیگنڈا اور جو کل سے پرسوں سے لگے ہیں, کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے. بالکل, ان شاء اللہ آنے والے وقت میں بھی وہ اپنی منہ ہی کھائے گا, اگر وہ, چونکہ جھوٹ کے کوئی سر پیر نہیں ہوتا اور اس کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی. اگر آپ کسی پہ الزام تراشی کریں, اصل بات یہ ہے کہ ہندوستان کا جو ابھی ایشو ہے کشمیر کا, جی کشمیر کے اندر سے سب کچھ اندر سے ہو رہا ہے اور سب کو معلوم ہے, سب کو معلوم ہے, پوری دنیا ریئلائز کرتی ہے, بس وہ ان کو بہانا چاہیے کسی بھی قسم کے الزام تراشی کا. جہاں ہم نے بہت ساری بات کی, وہاں ایک آخری بات آپ سے یہ ضرور کرنا چاہوں گی, کیونکہ آپ کی وزارت کے حوالے سے, یہ حج پہ سبسڈی دینے کے حوالے سے جو تنقید کی جا رہی تھی, اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کافی تنقید کی گئی, اور کوئی مثبت تنقید ہوتی ہے تو اس کو بندہ ویلکم کرتا ہے, ٹھیک, اور اس کا علاج کرتا ہے, اس کا حل کا راستہ نکالتا ہے. لیکن اگر تنقید برائے تنقید ہو اور تنقید برائے تخریب ہو, صرف حج کے اس خالص دینی فریضہ اور دینی معاملے کو, اس کو سیاست کا نظر کرنا اور اس پر سیاست چمکارنا, اس پہ پولیٹیکل
پوائنٹ بنانا یہ کوئی مطلب ہے کہ میرے سمجھ سے بالکل والا تر ہے. حج سبسڈی ایک ایشو تھا, پچھلی حکومت نے وہ سبسڈی دی تھی, انہوں نے کس طرح دی, کن حالات میں دی, شاید ان کو اکانومی کا تو اس وقت یہی حال تھا جو ہمیں چھوڑ کے گئے ہیں, ادھر سے قرضے لو ادھر سے قرضے لو, قرض قوم پورا کرے یہ سبسڈی پھینکتے رہے. تو الحمدللہ اس دفعہ ہم نے ان کو پروپوزل رکھا کہ اگر سبسڈی آپ دے سکتے ہیں اور اکانومی اس کی متحمل ہے, اقتصادی صورتحال اس حد تک ہے تو کر لیں. پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ نہیں, میں سبسڈی کو پاکستان کی 20 کروڑ عوام کا پیسہ ان کی اجازت کے بغیر, 1,07,000 لوگ سرکاری اسکیم میں جو حجاج جاتے ہیں, 1,07,000 ہیں, 1,07,000 حجاج کو ان کی اجازت کے بغیر کیسے دیا جائے؟ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ کوئی فالتو پیسہ ہے, اضافی پیسہ ہے, تو یہاں پہ ہسپتالوں میں غریبوں کی ضرورت ہے, بچوں کی ضرورت ہے, کالجز اور اسکولز میں پڑھنے کی, بہت سارے اس قوم کے دکھ درد ہیں, ان کے مسائل کی طرف توجہ دی جائے اور اس پہ فوکس کیا جائے. بہتر. اس سے پہلے کہ ہم اپنے پروگرام کو ختم کریں, میں دو چیزیں اور بھی چاہوں گی آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاؤں, تھوڑا سا اس کو ریپ اپ بھی ہم کریں. اور اس حوالے سے چونکہ ہمارا مین مقصد آج آپ کو یہاں پہ بلانے کا بھی یہی تھا, جو وزٹ کل ولی عہد کا ہو رہا ہے اور پاکستان کے اور ان کے آپس کا ریلیشن, اب ابتدائی میں بھی آپ نے کہا, میں کہوں گی تھوڑا سا دونوں شخصیات, اس طرف ولی عہد کی شخصیت, اس طرف ہمارے وزیر اعظم کی شخصیت, اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ ولی عہد محمد بن سلمان کی پاکستان آمد اور اس کے ساتھ یہ ایم او یوز کا سائن ہونا, ان فیوچر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت چونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی اپنی شخصیت کا بھی ایک تاثر ہے, اس تاثر کو لیتے ہوئے آپ سمجھتے ہیں کہ ان فیوچر ہم مزید آگے بڑھیں گے؟ دیکھیے, میں نے پہلے بھی بتایا اور شاید تو ہمیں اور ایکسپلین کروں کہ وہاں پہ ایک سلطنت کا, بادشاہی کا ایک موروثی نظام ہے, وہ نظام بھائیوں سے جا کے بیٹوں کی طرف چل پڑا ہے, ایک نئی جنریشن نئی نسل کی طرف وہ چلنے لگی, اور ان کے سارے اقدامات بھی نئے ہیں, ساری پالیسی وہ نئے بنا رہے ہیں, ہر حوالے سے, وہ اقتصاد کے حوالے سے, سیاست کے حوالے سے, ملکی نظام کے حوالے سے, بیرونی دنیا کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے نئی زاویوں سے وہ دیکھ رہے ہیں. اور یہاں پہ پاکستان نے بھی الحمدللہ اس دفعہ پاکستان کے عوام نے ایک فیصلہ کیا ہے, تبدیلی کے حق میں ووٹ دیا ہے, تو ان دونوں حوالے سے لگتا ہے کہ دونوں کی جو ذہنی مطابقت ہے اور جس طرح دونوں پر عوام کا اعتماد ہے اور جس طرح پاپولرٹی ہے, مقبولیت ہے, اس کی بنیاد پر ایک بہت بہت مثبت اور بہت درپا ایک تعلق بن سکتا ہے اور ایک پارٹنرشپ بن سکتی ہے پاکستان اور سعودی عرب کی, جس کا سعودی عرب کو بھی فائدہ ہوگا اور پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا, اور وہ فائدہ دو لیڈرز کا نہیں ہے, دو قوموں کا ہے, دو ممالک کا ہے اور ان کے عوام کا ہے. بالکل, تھینک یو سو مچ جناب پیر صاحب, بہت شکریہ نور الحق قادری صاحب آج کی اس نشست میں آپ ہمارے ساتھ رہے. اور ناظرین, جانے سے پہلے صرف اتنا کہوں گی کہ یہ عوام, یہاں کی حکومت, یہاں کا بچہ بچہ, بڑا بوڑھا, سب کل سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے جو 2 روزہ دورہ ہے اس کی آمد کی مکمل تیاریاں ہیں, اور اس دعا کے ساتھ کہ یہ ریلیشنز جو پاکستان ہمیشہ بہتری کی جانب لے جانے کی کوشش کرتا ہے, اور اس طرح کے ہمارے دوست ممالک جو ہمارا ساتھ دیتے ہیں, اس کو ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے آگے لے جانے کی, اللہ تعالیٰ کرے کہ آنے والے وقت میں پاکستان کی بھی جتنی مشکلات پرابلمز ہیں, اپنے اچھے دوستوں کے ساتھ ہی بیٹھ کر, اور جو مسائل اگر کسی ملک کے اندر بھی ہے تو پاکستان بھی اس کا بہتر طریقے سے اس کا ساتھ دے کے ان مسائل کا خاتمہ کرے, اس ملک کو اللہ تعالیٰ مزید ترقی دے, خوشیاں نصیب ہوں. آپ سے اجازت چاہوں گی, اللہ نے کے بعد